آيات الكتاب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، ذاکر ساحل یوٹیوب چینل میں آپ کا خیر مقدم۔ ناظرین، تو ہم آپ کو لائے ہیں آج اس بچے کی ویڈیو جنہوں نے ابھی ابھی ایک مسابقے میں پوزیشن حاصل کی، جن کا نام ہے محمد سعد گھاسیڈا۔ سماعت فرمائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن يستضعف طائفة